पशु न्याय व विकास संघटना महाराष्ट्र राज्य संस्थापक अध्यक्ष अजहर एम शेख। मैं कम से कम नहीं बोले तो 2-3 साल से पशुओं के ऊपर वर्क भी कर रहा हूँ, मेहनत भी कर रहा हूँ और उनके लिए एक संस्था की स्थापना किया हूँ। डॉक्यूमेंट्स पेंडिंग है, थोड़े मान्यता मिलने पे जो भी वर्क है, जो भी चीज़ें हैं उसकी मालूमात, जो भी चीज़ें होने के बाद जो तो उसकी स्थापना होंगी। टेम्पररी जो भी नोंद है, मैं जो है तो कलेक्टर ऑफिस में जो पशु विभाग है वहाँ पे उनकी नोंद करा दे रहा हूँ और उनकी जो है तो हिस्ट्री, उनकी मालूमात जो है तो फेसबुक व्हाट्सएप के ज़रिए से पब्लिक तक के पहुँचा रहा हूँ। अभी एक पशु है जिसको मज़हब इस्लाम, जिस मज़हब से मैं आता, मज़हब इस्लाम के अंदर जो है तो उसको गलत कहा जाता और गलत कहना ज़रूरी भी है ईमान वाले को, क्योंकि उसने जो है तो अल्लाह के नबी के जो है तो मसाइल में इंटरफेल हुआ वगैरह जो भी चीज़ें करी थी। सिपलक का जो मसला है तो अभी वो बहुत दिनों से जो है तो कोई मसाइल के अंदर यहाँ पे बता रही 3 दर्जे है, मतलब इस्लाम में 3 दर्जे है, मारने के वास्ते, बोलना, सोचना और कुछ नहीं कर सके तो मारना, सोचना और मज़हब इस्लाम में 3 तरीक़े हैं उसके। मैं बूढ़ा, कोई बुला रहा है मुझे, कोई ज़रब से या फिर कोई और ताकत से जो है तो उसके बुला रहा है। 3 दर्जे है कोई भी चीज़ों के अंदर, चाहे इंसान के अंदर बदला लेने के अंदर 3 चीज़ें हैं। ये पशु बदला लेना ज़रूरी है, सुन्नत तरीक़ा है उनका, हमारा भी। अब मेरा खून चेंज कराया तो तमाम मज़ाहिब के हिसाब से मैं जो है तो ये अल्फाज़त बताऊँगा आपको, बोलूँगा। हाँ, खून की जो हरारत होती है जिस्म के अंदर, मेडिकल साइंस बताता है कि भाई इंसान के डीएनए के हिसाब से इंसान ज़िंदगी गुजारता है। डीएनए खून के हिसाब से ज़िंदगी गुजारता। बोलते रहा भाई मेरा दादा था, मेरा परदादा था, मेरा वो था, मेरा ये था। तारीख़ में जो भी चीज़ें हैं खून के हिसाब से जो है तो उसकी शनाख्त उसकी परदादा के बाद। अच्छा, प्रशासन भी अभी अगर से कोई सर्टिफिकेट्स निकालना है हमको जो है तो कास्ट सर्टिफिकेट हो गया है या कुछ सर्टिफिकेट, तो परदादा दादा को देखते हो मेडिकल साइंस के हिसाब से। हाँ, तो उस हिसाब से जो है तो अभी वो सिपलक का जो मसला है, सिपलक बहुत दिनों से जो है तो यहाँ पे ऑफिस पे आ रही भी और अपने मसाइल में, इससे पहले काजी को भी जो है तो उसकी इन्फॉर्मेशन दिया था, अभी भी दिया। उसका जो मसला है प्रशासन जो है तो उसकी सही सिपलक की न्याय भी दिलाए उसको, उसका जो है तो पालने मामूली ना समझे। सिपलक की जो बातें हैं मामूली ना समझे। ये सिपलक ने अल्लाह के नबी की जो है तो मसाइल में इंटरफेल करे थे, इतिहास है उनका। देखो, इंसाफ ये नहीं कहेगा कि भाई तुम किस पे जो है तो क्या मसाइल में इंटरफेल करें। इंसाफ कहेगा कि सही इंसाफ हो किसी भी चीज़ का। अल्लाह के नबी के दौर में हज़रत उमर फ़ारूक थे, उनके दौर में अगर से कोई बकरी अगर से समझो वो शिकार करने जा रही थी, एक मरतबा एक वाक़या बताया, बकरी शिकार करी थी, इसका शेर शिकार कर रहा था बकरी का। तो बताया कि बकरी का शिकार जब शेर कर रहा था तो एक दिन कोई गांव के अंदर जो है तो वो बकरी के ऊपर जो है तो लपट लिया शेर ने उसके ऊपर शिकार किया। तो लोग वालों ने, गांव वालों ने सोच लिए कि भाई हाँ नहीं, ये हज़रत उमर फ़ारूक दुनिया से रुखसत हो गए। ये रौब, रुतबा, ये ज़र्ब थी अल्लाह वालों की, अल्लाह के नबियों की, साहबों की, ताबाइन की, बुजुर्गान दीन की। हक़ परस्त थे, ऐसे मसले हैं वो। तो मकसद ये है फिर उस हुकूमत को, उस दौर के हुकूमत के टाइम पर इनकी हिस्ट्री है शिबले की। तो मैंने ये जो है तो क़ज़ात को भी जो है तो इसकी मालूमात दिया, काजी को भी मालूमात दिया और उनको भी दिया उनका क्या मसला है क्या नहीं है। तो फिर पशु का जब उठ रहा है, पशु का है, पशु का उठ रहा है तो उनसे राब्ता करना पड़ेगा। इंसाफ तो दुनिया में हर एक जगह पे सबका इंसाफ बराबर है।
تو اللہ چاہتا تو پھر وہ شپلک کو مار دیتا، نست نابود کر دیتا تھا، رکھا نا اللہ نے. یہ ہماری مصلحت ہے، ہماری مصلحت ہے. پھر وہ مسائل ہے، اس کو کیا بولیں گے ہم، تصدیق کرے. اور میں امید کرتا ہوں وہ میرے پاس جو ہے تو پرشن لے کے آئے، میں اس کا جو ہے تو صحیح اتر دے کے جو ہے تو کوشش کروں گا کہ بھائی اس کو جلد سے جلد کوئی نیائے ملے، اور جو ہے تو اس کے اس کو نیائے بھی ملے، اور اس کے لیے پرشاسن بھی جو ہے تو اس کا ورک کرے. فیسلٹیز کیا ہے، پرشاسن بولیں گے پرشاسن دیکھا جائیں گے فیسلٹیز کیا ہے، اس سے اتپادک کیا ہے. اتپادک بھی دیکھتی پرشاسن، اور نیائے کے حساب سے بھی جو ہے تو پرشاسن چلتی، بنا کوئی وفات کے. وفات بولے تو بنا کوئی فائدے کے پرشاسن دو طریقے سے چلیں گے. دیکھا جائیں گا اس کے انکم سورس کیا ہے، کوئی مسائل کیا ہے. شپلک بہت بڑی تاریخی مثال. پھر بھی جو الفاظات ہیں میرے خون چینج ہونے کی جیسے، کوئی تمام جوابداریوں کی جیسے، یا کوئی ضرب ڈال کر، یا کوئی اور وجاہت سے مجھے پریشان کر کے غلط الفاظات نکال کے جو ہے تو پیچیدگی میں ڈال کر اپنی زندگی اور اپنے حکمرانی کو جو ہے تو سیدھا کرنا چاہ رہے، ان لوگوں سے میرا کوئی لینا دینا نہیں ہے، اور بیر بھی نہیں ہے. اللہ ان کو اور دے، اور کوئی مسائل میں ان کا جو ہے تو جوابدار ہے. اور میں بھی ان کے ساتھ جو ہے تو، میں تو دشمن کے ساتھ بھی جو ہے تو ساتھ صلہ رحمی کرنے والا شخص ہوں. دیکھ لیجئے آپ میری زندگی کے 30 سال 35 سال جو بھی میں نے زندگی گزارا، بتا دیجئے مجھے کہ کوئی دشمن کو میں نے جو ہے تو کوئی مسائل میں انٹرفیل کیا. بتائیے آپ. اتنی تکالیفیں میرے جو قریبی مجھے جان پہچان دیکھتے پہچانتے، ان لوگوں سے رابطہ کر کے معلومات لیجئے کہ بھائی ہاں یہ آدمی شخص کیسا ہے، یہ آدمی شخص کیسا ہے. اور جن لوگوں کے اوپر میں نے اگر سے تھپڑ بکی جو بھی ہاتھ بکی مارا ہوں، ان لوگوں سے بھی میں یہ گزارش کرتا ہوں کہ آپ تصدیق کر لیں اس باتوں کی. کیونکہ میرے خون کی حرارت چینج تھی. ابھی تو خون کی حرارت چینج ہے، مگر اس ٹائم پہ مال کی کوئی مال آتا ہے، کھانے کا مال آتا ہے، کوئی دوست کا کھا لیتا آدمی، کسی کا اچھا مال ہوتا ہے، کسی کا برا مال ہوتا ہے، کسی کی نوست کا مال ہوتا ہے، کسی کی بد دعاؤں کا مال رہتا ہے. تو وہ شرارت پسند حرکتیں کرتا ہے جسم کے اندر. میری تو شرارت نہیں ہوں گی، اس کی تصدیق قرآن اور حدیث سے بولے تو قبروں میں ہوں گی یا پھر آسمان میں ہوں گی. تو وہ ان لوگوں سے میں معتبر گزارش کرتا کہ آپ شناخت کر لیں ان الفاظات کی، صلہ رحمی کرنے والا. ہاں میں جس مذہب سے آتا ہوں، میں اس خدا کو مانتا ہوں، جس اللہ کو مانتا ہوں، جس نے مجھے بنایا دنیا میں لایا، اس اللہ کی عبادت میں کرتا ہوں. تو میری جو بھی چیزیں میں الفاظات، کوئی معتبر ہو یا ضرب والا آدمی ہو، جو تو میری حکمرانی کو یا پھر میری زبانی طاقت کو یا پھر مجھے ایک مقامات پہ دیکھنا نہیں چاہتا. جلن، حسد، کپٹ، جال سازی اور وہ الفاظات جس کی وہ خود طلب گزار. میرے الفاظات نہیں ہیں، میں تو دشمن کو بھی نہیں جو تو کوئی الفاظات نہیں دے رہا. یہ ان لوگوں کے الفاظات ہیں جو آپ کو سمجھا سکے، آپ کو سمجھ سکے. آپ تصدیق کرنا دینی، دنیاوی، مذہبی، سنویدھانک اور ماحول کے حساب سے. میرے حساب سے بھی سوچیے، آپ کے حساب سے بھی سوچیے. معتبر ہو تو آپ کے حساب سے بھی سوچیے. پاگل پن میں کیوں کروں گا؟ میں اس سے پہلے بھی بتایا، میں اپنے آپ کو ذلیل کیوں کرنا چاہوں گا؟ اور ان سے میرا رابطہ کیوں رکھنا چاہوں گا میں غلط لوگوں سے یا پھر کوئی غلط کاموں سے؟ بتائیے. آپ شناخت کیجیے، ہسٹری معلومات لیجیے، کوئی اور معلومات لیجیے. ہاں آج کل لوگ اب معتبر، میں کوئی معتبر شخصیت ہے، اب الفاظات نہیں ہے، چلو میں نمائندگی نہیں بھی کر رہا ہوں اس الفاظات کی. کیا بولیں گے اس کو؟ دھوکہ دینے والا، دھوکے سے وار کرنے والا، چال بازی کرنے والا، غلط مال کا کھانے والا، چگلیاں لگانے والا. لگائیں گا اس کا. دیکھو جب مذہب اسلام بھی کہتا ہے کہ ہاں نہیں انہوں نے چگلی لگایا یا پھر کوئی اور الفاظ لگانے، تو اس سے میرا کوئی لینا دینا میرے سے اس سے کچھ ہے ہی نہیں.
کیا بولوں میں؟ اس کا کوئی وفات ہوگا، ایسے دنیا میں کئی آتے اور چلے جاتے. تصدیق کیے اس کا کوئی وفات ہوگا، ایسا تھوڑی ہے وفات نہیں ہوگا. بنا وفات کے تو کوئی دنیا میں ہے ہی نہیں. ہاں اس کے عیال کا جو دشمنیاں بڑھی یا پھر کوئی اور فسادات میں مجھے پھنسا کے جو ہے تو اپنی زندگی شان سے گزار رہا ہے، یا پھر مجھے پریشان کر کے اپنی زندگی گزار رہا، تو اس کا مسئلہ تو اس کو ہر بچہ ہوں گا جس نے سکھا کے اس کو بھیجا ہوں گا، تو اس کی غلطی ہے. میری کیا غلطی ہے اس میں؟ تعلیم کا زیر سرپرستی کا اثر رہے گا. وہ تصدیق کیجیے دینی، دنیاوی، مذہبی، سنویدھانک اور ماحول کے حساب سے. اور سپلک کو بھی نیائے ملنا چاہیے. ہاں بہت سے، ایک نہیں بہت سے سپلکیں ہیں. میں ابھی خاموش بیٹھا، اس کو بھی نیائے ملنا چاہیے. کیڑے مکوڑوں کو بھی نیائے ملنا چاہیے. ہاں جان ہے، تیری بھی جان ہے تو اس کی بھی جان ہے، کیڑے مکوڑوں کی. شناخت کیجیے، جو بھی اچھے کام ہیں اس کو لیجیے.